अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चौधरी साकिब और आप देख रहे हैं साकिब टीवी। दोस्तों, आपने मुख्तलिफ जगह पर पिट डॉग्स तो देखे होंगे और बहुत सी फैमिलीज़ जो पिट डॉग्स पालती हैं और हमको हमारे इर्द गिर्द जगहों पर और मोहल्लों में कुत्ते देखने को मिलेंगे। लेकिन आज मैं आपको दुनिया के अंदर मौजूद 10 ख़तरनाक डॉग्स दिखाने वाला हूं जिनको देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। मोर वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें साकिब टीवी को और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। नंबर 1, बुल मैस्टिफ। दोस्तों, आपने बहुत से पेट्स डॉग तो देखे होंगे, लेकिन ये डॉग जो आपके सामने है इसको तो लोग देखकर ही परेशान हो जाते हैं और ऐसा समझते हैं जैसे ये अभी आपको खाने के लिए भागने वाला है। ये डॉग्स हाइट में एक्सट्रीमली नॉर्मल होते हैं, मगर इनकी बॉडी बहुत पावरफुल मसल्स पर मुश्तमिल होती है। बुल मैस्टिफ का तल्लुक यूके से है। ये इतना अग्रेसिव होता है कि मौका आने पर किसी भी इंसान और जानवर पर अटैक कर देता है। इसके बड़े बड़े दांतों वाले जबड़े से छिड़वाना किसी भी इंसान की बस की बात नहीं है, मगर फिर भी लोग इनको अपने घरों में रखने और पालने से बाज नहीं आते। जिस घर में ये डॉग होता है उस घर में कोई पोस्टमैन या डिलीवरी मैन भी दाखिल नहीं हो सकता, क्योंकि ये डॉग बहुत ही ख़तरनाक होते हैं। इवन के यहाँ के लोगों को और ओनर्स को सजेस्ट किया जाता है कि जब भी वो इनको पार्क या आउटसाइड पर लेकर जाएं तो किसी बेल्ट या रोप के ज़रिए इनको मजबूती से पकड़ कर रखें, वरना यह किसी के लिए भी ख़तरनाक साबित हो सकता है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इस डॉग का टेम्पर लेवल 80% होता है, इसलिए अग्रेसिव होने पर यह किसी को भी मौत के घाट उतार सकता है। नंबर 2, डोगो अर्जेंटिनो। दोस्तों, डोगो बहुत ही पावरफुल और मस्कुलर वाइट ब्रीड डॉग है। इसका तल्लुक अर्जेंटीना से है। अगर इसी कुत्ते को लोगों में लाकर सोशली ट्रेन ना किया जाए तो ये बहुत ही खूंखार साबित हो सकता है। ये मस्कुलर डॉग इतना एग्रेसिव होता है कि जब इसे गुस्सा आता है तो ये अपने ओनर्स को भी नहीं छोड़ता। ये डॉग्स किसी से भी नहीं डरते और इनको पकड़ने के लिए बड़ी बड़ी चेन्स का इस्तेमाल किया जाता है, और इन डॉग्स को काबू रखने के लिए इनके ओनर्स का भी पावरफुल होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इनके अंदर कमाल की ताकत होती है। इन डॉग्स को लार्ज हंटिंग और गार्डियन डॉग्स के तौर पर पाला जाता है। घर के अंदर ये डॉग्स बिल्कुल फ्रेंडली होते हैं, मगर कोई अनजान शख्स घर के अंदर दाखिल होने की कोशिश करे तो ये डॉग्स बहुत ही अग्रेसिव हो जाते हैं और एक किलिंग मशीन बन जाते हैं। ये डॉग्स अपने ओनर्स की काफ़ी रिस्पेक्ट करते हैं और इनके ओनर्स को भी काफ़ी होशियार और टैलेंट वाला होना चाहिए, और इनकी खुराक और ट्रेनिंग का ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। नंबर 3 पर है केन कोर्सो। दोस्तों, केन कोर्सो बहुत ही खतरनाक डॉग्स की नस्ल में से एक माना जाता है। ये एक इटालियन डॉग है जो कि पर्सनल प्रोटेक्शन और ट्रैकिंग के लिए पाला जाता है। इन डॉग्स को बहुत से अमीर लोग अपने घर और माल की हिफाजत के लिए अपने घरों में रखते हैं। इन डॉग्स की ठीक से परवरिश करने पर ये बहुत ही कीमती वेपन के तौर पर इस्तेमाल हो सकते हैं, क्योंकि ये डॉग्स अपनी जान तो दे सकते हैं मगर अपने ओनर्स को एक खराज तक नहीं आने देते, और वक्त आने पर ये किसी की जान ले भी सकते हैं। नंबर 4, बॉयर बॉयल। दोस्तों, बॉयर बॉयल एक लार्जेस्ट फाइटर डॉग ब्रीड है जो कि साउथ अफ्रीका में पाई जाती है। इनकी हाइट काफ़ी ह्यूज होती है। इनको अफ्रीकन मैसिव भी कहा जाता है। ये डॉग जब किसी दुश्मन पर हमला करता है तो उसका सिंगल पंजा 204 ग्राम वजन की ताकत जनरेट करता है, जो कि किसी भी कमज़ोर दुश्मन को ज़मीन पर गिराने के लिए काफ़ी है। जब यह कुत्ता किसी चीज़ को दांतों से जकड़ता है तो 450 पाउंड की फोर्स पैदा होती है, जिससे हड्डी भी टूट सकती है। जब शेर बाइट करता है तो 600 पाउंड की फोर्स पैदा होती है, जबकि जब ये कुत्ता बाइट करता है तो 450 पाउंड की फोर्स जनरेट होती है, जो कि किसी भी शेर का 80% मुकाबला कर सकती है। नंबर 5, सेंट बर्नार्ड। दोस्तों, सेंट बर्नार्ड डॉग्स की ऐसी नस्ल है जिनका तल्लुक न्यूजीलैंड से है। इनका साइज इतना ह्यूज होता है कि इन्हें देखकर बड़े से बड़ा बंदा भी डर जाएगा। इन डॉग्स की हाइट 3 फीट होती है। इस नस्ल के नॉर्मल डॉग्स का भी वजन 120 किलोग्राम होता है। साइज के ह्यूज होने के साथ साथ ये बहुत ही ताकतवर और होशियार होते हैं। ये घर की सेफ्टी के लिए एज अ वॉचमैन भी यूज़ होते हैं। इनको अगर कोई अजनबी बंदा घर के अंदर मिल जाए तो मिनटों के अंदर उसकी दौड़ लगवा देते हैं।
ان ڈوگز کو ورڈز ریسرچ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اٹلی اور نیوزی لینڈ میں ریسرچ کے دوران ان ڈوگز نے 2000 سے زائد لوگوں کی جانیں بچائی ہیں۔ ڈوگز بلا وجہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ اگر کوئی بندہ ان ڈوگز کے اونر کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے تو یہ اس کا برا حال کر دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے انتہائی ذہین اور طاقتور ڈوگز کی لسٹ میں اس نسل کا نام پہلی لائن میں آتا ہے۔ نمبر 6 پر ہے جرمن شیپرڈ۔ دوستو، یہ دنیا کا سب سے خطرناک اور مشہور ڈوگز بریڈ ہے۔ یہ اتنا پاورفل اور اگریسو ڈوگ ہے کہ اس کو پالنے سے پہلے کوئی بھی ایک مرتبہ ضرور سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ یہ تیز ترین کتے کو پٹ ڈوگز بنانے کے لیے اس کی ٹریننگ بچپن سے ہی بہت ضروری ہوتی ہے، کیونکہ یہ نیچرلی بہت ہی خطرناک ہوتے ہیں۔ یہ ایسا ڈوگز ہے، اگر اس کے سامنے اس کے گھر کے کسی بھی افراد کو چھونے کی کوشش کی جائے تو یہ ڈوگ برداشت نہیں کر سکتا اور چیر پھاڑ دینے تک چلا جاتا ہے۔ جیسا کہ اس کے نام سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس ڈوگ کا تعلق جرمنی سے ہے۔ اس ڈوگ کو زیادہ تر ملٹری والے اور فوجی دشمنوں کو ڈھونڈنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 7 روٹ ویلر۔ یہ ڈوگ لارج سائز جرمن بریڈ ہے۔ اس کی آنکھوں کے اندر ریڈ ڈاٹس موجود ہوتے ہیں جو کہ اس کو خطرناک ہونے کے ساتھ ساتھ ڈراؤنا بھی بناتے ہیں۔ روٹ ویلر کو طاقتور اور تیز ترین ہونے کے ساتھ ساتھ دنیا کے ٹاپ اگریسو ڈوگز میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کتا مذاق بالکل پسند نہیں کرتا۔ اس کو پتہ نہیں چلتا کہ کوئی اس کے ساتھ جوک کر رہا ہے یا اس پر حملہ کر رہا ہے۔ یہ ڈوگ سوچے سمجھے بغیر سب سے پہلے حملہ کر دیتا ہے، اور اس ڈوگ کو آگے سے مارنا یا اس کے آگے سے کوئی ایسی حرکت کرنا یا مقابلہ کرنے کی کوشش کرنا ہمارے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کی ناقابل یقین بات یہ ہے کہ یہ کتا بیئر ہنٹنگ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ یہ ایک میسیو بیئر کو بھی گھائل کر سکتا ہے۔ اگر کسی شخص کو اپنے لیے گارڈ کی ضرورت ہو تو وہ اس ڈوگ کو چن سکتا ہے، کیونکہ یہ وقت آنے پر ایک کلنگ مشین ثابت ہو سکتا ہے۔ نمبر 8 روہڈیزین ریڈج بیک۔ یہ ڈوگ جو آپ کے سامنے ہے یہ دنیا کے تیز ترین ڈوگز اور ہوشیار اور طاقتور ڈوگز میں سے ایک ہے۔ یہ ڈوگز لڑائی، طاقت اور جسامت کے لحاظ سے ہر طرح سے فٹ ہے۔ آپ بلیو نہیں کریں گے، یہ ڈوگ شیر سے بھی نہیں ڈرتا، ایون کہ اس کو اگر جنگل کے اندر اکیلا چھوڑ دیا جائے یہ اپنی خوراک شکار کے ذریعے خود تیار کر سکتا ہے اور کئی دنوں تک خود آرام سے رہ سکتا ہے۔ ان ڈوگز کو عرب ممالک میں ریسنگ کے طور پر بہت زیادہ یوز کیا جاتا ہے اور ان پر لاکھوں کروڑوں کی بیٹس بھی لگائی جاتی ہیں۔ اگر کوئی انسان کہے کہ میں اس ڈوگز کو اگریسو کرنے کے بعد سپیڈ سے بھاگ نکلوں گا تو یہ اس کی غلط فہمی ہوگی، کیونکہ یہ ڈوگز بھاگنے کی مہلت ہی نہیں دیتے۔ ان کی اتنی سپیڈ ہوتی ہے کہ یہ کسی کو پاؤں اٹھانے سے پہلے ہی پکڑ لیتے ہیں۔ ایکسپرٹس اور ٹرینرز کے مطابق اس کے مالک کا حاضر دماغ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ یہ ڈوگز کسی بھی ٹائم اونر پر بھی حملہ کر دیتا ہے۔ نمبر 9 ڈوسا اینو۔ اس ڈوگز کی نسل دیکھنے میں ہی بہت خطرناک دکھائی دیتی ہے۔ اس بریڈ کا تعلق جاپان سے ہے۔ اس ڈوگ کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس ڈوگ کو فائٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جس پر بڑے بڑے لوگ بیٹس لگاتے ہیں اور ان سے فائٹ کرواتے ہیں۔ اگر کوئی ڈوگز کا شوقین اور بہادر شخص یہ کہتا ہے کہ مجھے ڈوگز کے ڈر نہیں لگتا تو ڈوسا اینو کو دیکھ کر اس کی رائے بدل جائے گی۔ ویسے تو عام طور پر یہ انسانوں پر حملہ نہیں کرتا، مگر وقت آنے پر یہ کسی کو بھی سبق سکھا سکتا ہے۔ دنیا کے بہت سے ممالک ایسے ہیں جن میں ایسی بریڈ کے ڈوگز کو پالنے پر پابندی لگائی گئی ہے، کیونکہ یہ ڈوگز نیچرلی فائٹ کے شوقین ہوتے ہیں اور یہ فائٹ میں اتنے ایکسپرٹ ہوتے ہیں کہ کسی بچے یا بڑے کی چھوٹی سی بھی شرارت پر یہ اس پر بھاگ کر حملہ کر دیتے ہیں۔ نمبر 10 کنگال ڈوگ۔ اس طاقتور ڈوگز کا تعلق ترکی سے ہے۔ اس بریڈ کے ڈوگز کی ہائٹ 77 سے 86 سینٹی میٹر تک اور ویٹ 50 سے 66 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ ان کو بھیڑیوں اور دوسرے جنگلی جانوروں سے مویشیوں کو محفوظ رکھنے کے لیے پالا جاتا ہے۔ کنگال نسل کے کتے بہت ہی لوئل، بہادر اور ہوشیار ہوتے ہیں۔ ان کو رکھنے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ جب بھی کسی کو کاٹتے ہیں تو 740 PSI کی طاقت استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ پاؤنڈ سکوائر پر انچ، جبکہ انسانوں کی بائٹ فورس 120 PSI اور شیر کی 650 ہوتی ہے۔ اس کی طاقت چیتے سے 1.5 گنا اور بھیڑیے سے 2 گنا زیادہ ہوتی ہے۔ میری سوچ کے مطابق جو اس کے جبڑے میں بری طرح سے پھنس گیا اس کی موت۔ تو آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ گھروں میں گارڈز رکھنے کی بجائے
کنگال نسل کے ڈاگ کو رکھنا بہتر ہے۔ روس اور اس کے قریب کے تمام ممالک کے اندر اس بریڈ کے ڈاگز بالکل پالنے کی اجازت نہیں ہے، جبکہ دور دور کے علاقوں میں لوگ گاؤں میں اور اپنے بہت سے فارمز کے اندر بہت سے طاقتور اور خطرناک ڈاگز کو پال لیتے ہیں۔ مور ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کریں ثاقب ٹی وی کو اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔